अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मोहम्मद रफ़ीक नवाज़ और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर बिजनेस चैनल। ब्रदर, आज के वीडियो में एक आदमी है, उसने अखबार में मुकालमा दिया है। तनवीर अहमद उसका नाम है। उसने एक मुकालमा अखबार को दिया है जो बहुत ही ज़बरदस्त मुकालमा है और इसको नाम दिया गया है ज़िंदगी की गाड़ी चलाना सीखिए। इसको मुख्तसर सा नाम दिया गया है ज़िंदगी की गाड़ी चलाना सीखिए। ये मुकालमा इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगा और ये मुकालमा उन लोगों के लिए भी है जिनके कारोबार है या जिनके कारोबार नहीं है, तो उन लोगों के लिए भी है, चाहे नौकरी वाला हो, जो भी हो। बहुत ख़ास किस्म का मुकालमा है और ये मुकालमा एक रजिस्टर पर बाकायदा मैंने ऊपर लगाया हुआ है, अखबार से काट दिया गया है, पाड़ दिया गया है और ये मुकालमा आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगा। वीडियो स्किप किए बगैर एंड तक देखें ताकि आपको बात पूरी की पूरी समझ में आ जाए। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पे शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब जड़ें मजबूत और गहरी हो तो तेज़ आंधियों का कोई खौफ नहीं होता। ज़िंदगी और आंधी का चूली दामन का साथ है। इंसान सारी ज़िंदगी बाद मुखालफ का सामना करता रहता है। इन हादसात का मुकाबला करते वो कुंद हो जाता है। ज़िंदगी के यही नशीब व फराज उसे बहुत कुछ सिखा देते हैं। अल्लाह पाक ने इंसान को एक शानदार सलाहियत अता कर रखी है और वो इसकी आज़ादी और इंतखाब की सलाहियत है। आपके सामने बहुत सारे रास्ते मौजूद होते हैं, मगर अपने पसंदीदा रास्ते का इंतखाब आपने खुद करना होता है। जब आपको मुंतखब करने की सलाहियत से नवाजा गया है तो फिर अपने अमाल के नताइज का सामना भी आप ही ने करना होता है। इस हवाले से आप किसी और को मुरद इल्ज़ाम नहीं ठहरा सकते। हमारा कोई शकील किस्म का मुकालमा लिखने का हरगिज़ मूड नहीं है। बस इस हल्के फुल्के कालम में इतनी सी बात करनी है कि ज़िंदगी में रवैयों की बड़ी अहमियत होती है और हमें अच्छे बुरे रवैयों का खमजाया हर हाल में बकना पड़ता है। ज़िंदगी की गाड़ी को बड़ी एहतियात से चलाना पड़ता है। कदम कदम पर हादसात का हादसा हर लम्हा मौजूद रहता है। बस कोशिश यही होनी चाहिए कि ज़िंदगी की गाड़ी के ब्रेक फेल न होने पाए। ब्रेक इस वक्त फेल हो जाते हैं जब आप गुस्से में आपे से बाहर हो जाते हैं। ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, दिमाग सोच समझने की सलाहियत खो देता है और गुस्से के इस मुख्तसर दौरानिए में आप कुछ भी कर सकते हैं। अगर हम अपने इर्द गिर्द लोगों का बगौर जायज़ा लें तो हमें मालूम होगा कि हम हर किस्म के मिजाज लोगों के दरमियान ज़िंदगी की गाड़ी खींच रहे हैं। आपको दिन भर अपने मिजाज के ख़िलाफ़ बहुत सी बातें सुनना पड़ती है। अगर आप अपने मिजाज के ख़िलाफ़ बातें बर्दाश्त करने के आदी नहीं है तो यकीनन आपके झगड़े रोज़ाना की बुनियाद पर होंगे। आपको बहुत सी खिलाफ मिजाज बातें बर्दाश्त करना पड़ती है, यानी ये आपके इख्तियार में है कि आप लोगों की गलतियों का जवाब किस अंदाज में देते हैं। अगर आपकी किताब में इनका जवाब अगर पत्थर है तो फिर आप ज़िंदगी के लिए बहुत सारे मुश्किलात लेकर आएगी। यानी ये कह रहे हैं कि अगर आपके किताब में इनका जवाब पत्थर है तो फिर ज़िंदगी आपके लिए बहुत सी मुश्किलात लेकर आएगी। बहुत से मकामात ऐसे होते हैं जहाँ चुप रहना ज़रूरी होता है और बहुत सी जगह ऐसी होती है जहाँ चुप रहना बहुत बड़ा जुर्म होता है। यही आपके इख्तियार में है और ऐसा का इन्हिसार आपकी अकल और तजुर्बे पर है कि कहाँ बात करनी है और कहाँ खामोश रहना है। अगर आपने ये फ़न सीख लिया तो यकीन कीजिए आपने बहुत बड़ा फ़न सीख लिया। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा आपको ये होता है कि आपकी तवन्नाई मनफी कार्रवाइयों में ज़ाया होने से बच जाती है। इस तरह आप अपने आप को बहुत सी मुसीबतों से बच जाते हैं, यानी मुसीबतों से आप बच जाते हैं। हज़रत
مقداد ابن اسود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے جناب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا ہے، بے شک نیکبخت وہ ہے جو فتنوں سے کنارہ کش رہے، بے شک نیکبخت وہ ہے جو فتنوں سے کنارہ کش رہے۔ تیسری بار بھی یہی کہا، بے شک نیکبخت وہ ہے جو فتنوں سے کنارہ کش رہے اور مصائب میں صبر کرے۔ مشکات کا حوالہ دیا ہے۔ مرد تنہا وہی ہوتا ہے جو راہ کے کانٹوں سے اجلے بغیر اپنا سفر جاری رکھتا ہے۔ اس بات کو اس وقت بڑی اچھی طرح سمجھا جا سکتا ہے جب آپ کسی کے سامنے زندگی کا مقصد واضح اور متعین ہو، انسان اپنی منزل مقصود کے بارے میں جانتا ہو تو اس کا ہر قدم اپنی منزل کی طرف اٹھتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ اگر میں اپنے لیے منتخب کیے ہوئے راستے سے ہٹ گیا تو میری منزل کوٹھی ہو جائے گی، میں اپنی منزل پر کبھی بھی نہیں پہنچ سکوں گا۔ یہ ایک دوست کا واقعہ ذہن میں آ گیا ہے۔ اس نے پشاور کے ایک معروف بازار میں تجارت شروع کی اور اپنی سارا جمع پونجی دکان پر لگا دی۔ کاروبار دن دگنی رات چگنی ترقی کرنے لگا۔ حاسد تو ہر جگہ موجود ہوتے ہیں۔ آس پاس کے دکانداروں کو اس کی ترقی ایک آنکھ نہیں بائی اور انہوں نے اس کے خلاف سازشوں کے جال بچھانا شروع کر دیے۔ وہ اس کو طرح طرح سے زج کرنے کی کوشش کرتے، کبھی اس کے گاہکوں کو باقاعدہ آوازیں دے کر اپنی طرف بلاتے، کبھی اس کی دکان کے سامنے اپنی دکان کا کوڑا کرکٹ پھینک دیتے۔ وہ یہ سب کچھ دیکھ کر غصے سے جل بن اٹھتا، انہیں سبق سکھانے کا ارادہ بھی کر لیتا۔ اس کی ایک عادت تھی کہ وہ اپنے آس پاس موجود غریب لوگوں کی مالی امداد کرتا رہتا۔ وہ لوگ بھی اسے پسند کرتے، یوں کہیے وہ اس کے لیے دعاگو بھی تھے اور دوست بھی۔ اس کی دکان کے سامنے موجود ایک غریب پھل فروش اس کی پریشان سے واقف تھا۔ وہ جب اسے پریشان دیکھتا تو اس کی دکان پر آ کر بیٹھ جاتا، یعنی وہ پھل فروش اس کی دکان پر آ کے اس کے ساتھ باقاعدہ طور پر باتیں کرتا رہتا تھا اور اسے بڑے مزے کی نصیحت کرتا۔ ایک بات یاد رکھنا، ان کے ساتھ کبھی لڑائی جھگڑے میں مت الجھنا، اگر تم ان کے ساتھ الجھ گئے تو ایک بات کان کھول کر سن لو، اپنے کامیاب کاروبار سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ تم اکیلے ہو، تھانہ کچہری کے مسئلے میں الجھ گئے تو دکان بند کر کے پریشانی بکنا پڑے گی اور یوں اچھا خاصا کاروبار تباہ ہو جائے گا۔ بس صبر کرو، جھگڑنا مت، اچھے اخلاق کا دامن ہاتھ سے مت چھوڑنا، باتیں وقت کے ساتھ ساتھ ختم ہو جائے گی۔ اس نے غریب پھل فروش کی بات پر حرف بحرف عمل کیا اور آج وہ اپنے بازار کا سب سے بڑا تاجر ہے۔ یعنی غریب پھل فروش جو کچھ اسے کہتا تھا اس نے اس پر عمل کیا، اس نصیحت پر، اور آج وہ اپنے بازار کا سب سے بڑا تاجر ہے۔ غصے سے بچنے میں بہت بڑی حکمت ہے۔ سب انسان اللہ پاک کی مخلوق ہے، انسان سے پیار کرنا سیکھیے۔ رواداری اور برداشت فطرت کے عظیم ترین اصول ہے، انہیں اپنانے سے زندگی میں بڑی سہولتیں پیدا ہو جاتی ہے۔ کسی دانشور کا کہنا ہے جو ایک لمحے کے لیے اپنے غصے پر قابو پا لیتا ہے وہ 100 دنوں کی تکلیف اور مصیبتوں سے اپنا دامن بچا لیتا ہے۔ کہتے ہیں جو ایک لمحے کے لیے اپنے غصے پر قابو پا لیتا ہے وہ 100 دنوں کی تکلیف اور مصیبتوں سے اپنا دامن بچا لیتا ہے۔ یقیناً اس حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ انسان مل جل کر زندگی گزارتے ہیں تو ان میں اختلافات اور شکایات کا پیدا ہونا ایک یقینی عمل ہے۔ یہ ممکن ہی نہیں کہ آپس میں تلخیاں نہ پیدا ہو۔ ہمارے گھروں میں، معاشرے میں، ملک میں اور پھر ان سے آگے بڑھ کر بین الاقوامی سطح پر بھی اختلافات پیدا ہوتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک ملک کا دوسرے ملک کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ اختلافات ہوتا ہے۔ اس کا ایک ہی حل ہے اور وہ ہے برداشت اور برداشت۔
کچھ لوگ اپنی نادانی کی وجہ سے صبر و تحمل اور برداشت کو ایک قسم کی کمزوری سمجھتے ہیں، لیکن وہ یہ نہیں جانتے کہ یہ برداشت ہی تو ہے جس کی وجہ سے یہ معاشرہ امن و سکون کا گہوارہ بن سکتا ہے۔ برداشت کی آج جتنی ضرورت ہمیں ہے شاید اس سے پہلے کبھی نہیں۔ تو آج کے ویڈیو میں اس مکالمے میں میرے لیے اور آپ کے لیے بہت ہی بڑا سبق ہے۔ اگر ہم اس مکالمے پر عمل کریں گے تو انشاءاللہ ہمارے لیے برداشت، کاروبار اور صبر، یہ تمام باتیں ہمارے لیے آسان ہوں گے۔ ہمیں اجازت دیجیے، اگلی نئی ویڈیو تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔